گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارت کے زیر تسلط جموں کشمیر دنیا کو وہ خطہ ہے جیت بھارتی ظلم و بربریت کو سلسلوں ختم ہون کو نانی لے رہے ہو۔ آر چڑھتا دین کے نال کائنہ کا ایسی دلخراش اور دلدوز خبر سن نہ ملے جیڑی عارضی شعور انسان کا کال جانا چھلنی کر دے۔ مقبوضہ خطہ میں قتل و غارت گری، تشدد، جعلی جھڑپ، بیجا گرفتاری اور چادر و چار دیواری کا تقدس کی پامالی غاصب فوج کو پسندیدہ مشغلو بن گیا ہے۔ بھارتی درندہ صفت فوج کشمیریاں کا لو کی رسیا ہو چکی ہے۔ جب تک وہ 5-10 کشمیریاں کو لو نہ پیئیں انہیں چین ہی نہیں آتو۔ اون 10 لاکھ بھارتی فوجی کشمیریاں نہ قتل کرن تو علاوہ انہیں کا کرانہ ساڑ کے انتقام کی آگ بجھا رہے ہیں۔ 5 اگست 2019 کا منوس تیڑا تو بعد فرونیت کو ننگو ناچ جاری ہے۔ 1989 تو لے کے اون تک 96,000 کشمیری بھارتی فوج کی درندگی کو نشانوں بن گیا۔ انہوں نے ناکردہ جرائم کی پاداش میں ابدی نیند سواڑی گیا۔ بھارتی ہندو انتہا پسند حکومت کشمیر میں اپنی فوجی گرفت نہ مضبوط کرنے واسطے ہر غیر جمہوری ہتھ کنڈو استعمال کر رہی ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں بے تقصیر کشمیری پسے دیوارے زندہ کر دیتا گیا ہے۔ بھارتی مکار و یار حکومت درندگی اور فرونیت کو یوں ننگو ناچ اس واسطے کر رہی ہے تاکہ کشمیری عوام نہ اپنا مشن تو بیگانہ کیو جا سکے۔ لیکن یہ بھارتی مکار سامراج کی پول ہے کہ وہ غیور آزادی پسند کشمیریاں نہ زیر کر لے گو۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنا 96,000 لخت جگراں کی قربانی پیش کی ہیں، ارباں ڈالر کے املاک تباہ ہوئیں، 11,000 مایاں بہنا کی عزتانہ پامال کی ہو گئی ہو، 1.5 لاکھ بچہ یتیم ہوا، کیا وہ اپنا مقدس نسب العین نہ چھوڑ دیں گا؟ یہ بھارتی مکار حکمرانہ کی خام خیالی ہے۔ کشمیری غیور آزادی پسند عوام مر سکیں مٹ سکیں، لیکن کسی بھی صورت میں باطل کے نال کمپرومائز نہیں کر سکتا۔